सकते हैं सलाह के बेनिफिट्स क्या हैं। फिजिकल प्योरिटी, स्पिरिचुअल डोज, स्ट्रेस रिलीजर, कनेक्ट्स यू टू अल्लाह, रिमाइंड्स यू ऑफ हेयर आफ्टर, बैंक बैलेंस और आखरा का बैंक बैलेंस बन रहा है। मेडिकल बेनिफिट्स कितने हैं, आप वुजू करते हैं उसके अलग मेडिकल बेनिफिट्स हैं, आप मूवमेंट्स करते हैं, सजदा करते हैं, आप रुकू करते हैं, फ्लो ब्लड का अच्छा होता है, उसके अलग बेनिफिट्स हैं। एलिमिनेट्स लेजीनेस, कम्युनिटी बेस्ड माइंडसेट बनाता है, आपको लोगों के साथ कनेक्ट करता है। जब आप मस्जिद जाते हैं सेरेनिटी मिलती है, पेशेंस मिलती है, पीस मिलता है। अब जरा अगली स्लाइड कीजिएगा। गेमिंग आपको डोपामीन दे रही है, मी माई सेल्फ एंड आई के माइंडसेट की तरफ ले जा रही है, सेल्फिश बना रही है, सेल्फ सेंटर्ड बना रही है, चांसेस ऑफ एग्रेशन है, चांसेस ऑफ फ्रस्ट्रेशन है, क्योंकि जब आप मैच हारेंगे डोटा का, या जब आप अपने क्लास फेलो से पबजी का मैच हारेंगे, तो वो सारा दिन आपका खराब गुजरेगा। आप होमवर्क भी नहीं करेंगे, असाइनमेंट भी नहीं करेंगे, नेक्स्ट डे सारा दिन डिस्टर्ब भी रहेंगे, बुली भी होंगे, मजाक भी उड़ेगा, दोस्तों से लड़ाई भी होगी। तो ये गेमिंग के असरात हैं। लेजीनेस एंड प्रोक्रेस्टिनेशन भी है, बैड ग्रेड्स हैं, स्टैटिस्टिक है बकायदा दैट चिल्ड्रन हु प्ले अ लॉट ऑफ गेमिंग हैव बैड ग्रेड्स इन स्कूल। देन डिक्लाइन इन सोशल एक्टिविटीज़ है, वो एंटी सोशल बन जाते हैं, वो बाहर नहीं जाते, एक्टिविटीज़ नहीं करते, रिश्तेदारों में नहीं बैठते। अब जब आप सलाह को गेमिंग पे इग्नोर करते हैं तो इसका क्या मतलब है कि दिस इज़ द फुलिश माइंडसेट, तफक्कुर और तदब्बुर नहीं किया जा रहा। हाउएवर आई अंडरस्टैंड आप लोग यंग हैं, यूथ हैं, गेम्स खेलना हराम नहीं है, गेमें खेलें, लेकिन उनसे एडिक्ट ना हो जाए। गेमिंग को अपनी जिंदगी का और अपने पूरे डे का मकसद ना बना लें, और नमाज के लिए गेमिंग को फोकियत ना दें। नमाज के फायदे कंपेयर टू गेमिंग इज अनइमेजिनेबल। तो कोई बेवकूफ़ ही होगा जो नमाज के टाइम भी सलाह को इग्नोर करके गेमिंग कर रहा हो। जब नमाज का टाइम है बस ख़त्म, गेमिंग ख़त्म, अब उठ के मस्जिद में जाएं। और यही अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं, बल तुसिरून अल हयात दुनिया वल आखिरतु खैरुन आपका, ने यू प्रेफर द लाइफ ऑफ दिस वर्ल्ड वेयर एज द लाइफ ऑफ द हेयर आफ्टर इज बेटर एंड ओवर लास्टिंग। लेकिन ये वही यूथ समझेगी जो तफक्कुर और तदब्बुर करती है। वैसे तो हम बड़े इंटेलिजेंट हैं, एक एक चीज़ में कैलकुलेशन करते हैं, एक एक चीज़ की हमें अमाउंट पता होती है, हमें सारे ट्रेंड्स पता होते हैं। यहाँ पर आके हमें क्या हो जाता है, अल्लाह बता रहा है कि दुनिया की ज़िंदगी है ही नहीं असल ज़िंदगी, तुमने रहना ही आखिरत में जाके, तो उधर का बैंक बैलेंस क्रिएट करो। यहाँ पर आके हमें पता नहीं क्या हो जाता है। इसलिए अल्लाह की इस नसीहत पर अमल करें, तफक्कुर और तदब्बर करने वाले बने। अब मैंने आपको बता दिया, यूथ हु डू तफक्कुर एंड तदब्बर दे विल ऑलवेज मेक इंटेलिजेंट डिसीजंस, वेयर टू स्पेंड, हाउ टू स्पेंड, दे विल नॉट बी फुलिश। मैंने बहुत फुलिश मिस्टेक्स की अपनी यूथ में, मैं आपको सिंसियरली बता रहा हूँ, और मैं हैरान हूँ कि मेरे पेरेंट्स जो हैं उनमें इतनी पेशेंस थी कि उन्होंने मुझ जैसी यूथ को बर्दाश्त किया। अब मुझे हंसी आती है अपनी बातों में, इसलिए आई अंडरस्टैंड आप लोगों को फन करना है, गेमिंग करनी है, इट्स ओके, आप लोग करें, बिल्कुल करें, लेकिन प्लीज मेक स्मार्ट डिसीजंस इन लाइफ। ट्राई टू थिंक कि यार मैं पैसे तो ज़ाया नहीं कर रहा, मैं टाइम तो ज़ाया नहीं कर रहा हूँ, कहीं मैं गलत साइड की तरफ तो नहीं जा रहा हूँ। तदब्बुर करने वाले बने, तफक्कुर करने वाले बने, गौर व फिक्र करने वाले बने, और टाइम दिया करें अपने आप को। ईमान आपका बहुत बढ़ेगा। तफक्कुर और तदब्बर करें, अपने आप को अकेला टाइम दिया करें। एंड लास्ट पॉइंट इज जिक्र ऑफ अल्लाह। इन ऑर्डर टू इंक्रीज योर ईमान यू रियली नीड टू डू जिक्र ऑफ अल्लाह। और उसकी हदीस क्या है? इब्न उमर रिपोर्टेड द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, डू नॉट स्पीक टू मच विदाउट मेंशनिंग अल्लाह, वेरिली टॉकिंग टू मच विदाउट रिमेंबरिंग अल्लाह हार्डन्स द हार्ट। इसलिए गपशप लगाएं, लेकिन इतनी नहीं कि दिल सख्त हो जाए। बातें करें लेकिन इतनी नहीं कि दिल सख्त हो जाए। अल्लाह को भी याद करें, और याद करने के वाले से बहुत से जरिए। देखें, नमाज के बाद 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 33 बार अल्लाह अकबर, ये तस्बीह तो है ही। इसी तरह नमाज के बाद अज़कार हैं, फिर सुभान अल्लाह व बिहम्दी, सुभान अल्लाह अज़ीम अल्लाह को बहुत पसंद है। इस तरह दुरूद शरीफ अल्लाह को बहुत पसंद है, दुरूद इब्राहिमी जो है। तो बहुत से ज़िक्र और अज़कार मेंशन है, फिर सुबह और शाम के अज़कार भी हैं। इसलिए अपनी टंग को मॉइस्ट रखें, अदरवाइज हार्ट हार्ड हो जाएगा। जब दिल हार्ड हो जाएगा तो फिर कुछ करने का दिल नहीं करेगा। और जब आप जिक्र शुरू में करेंगे ना, तो आपको बड़ी रेजिस्टेंस आएगी अंदर से। उसकी भी मैं वजह बता देता हूँ। आपका दिल ही नहीं करेगा अल्लाह का नाम लेने का, जो सच बात है, शुरू में। क्योंकि जब एक बर्तन पे जंग लगाओ और उस बर्तन को जब मांजने लगे तो बड़ा जोर लगा के मांजना पड़ता है, तो बर्तन को दर्द होता है। अगर बर्तन लिविंग बीइंग होता है उसको दर्द हो रहा होता है, इसलिए रेजिस्टेंस आएगी, क्योंकि दिल अभी एक्सेप्ट नहीं कर रहा जिक्र ऑफ अल्लाह।
لیکن آہستہ آہستہ کرے گا. وہ کالک دھلے گی پہلے, وہ داغ اترے گا پہلے. اب پہلے مانجنا پڑے گا آپ کو, دل کو فورس کرنا پڑے گا ذکر کرنے کے لیے اور نماز پڑھنے کے لیے. First you have to force, then it will become a habit, and the third stage it will become a relief and a joy. Okay? لیکن کچھ لوگ ڈائریکٹ جوائے کی طرف جاتے ہیں, وہ بلیسڈ لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ کے ذکر سے ڈائریکٹلی سکون مل جاتا ہے. تو be amongst those. تو اس لیے میسنجر آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صحابی نے کہا, میسنجر آف اللہ, the laws of Islam are too many for me. اللہ کے رسول, اسلامک لاز بہت زیادہ ہیں, میں کس پہ عمل کروں؟ Tell me something I can hold on to. کوئی ایسا عمل بتائیں کہ میں کرتا رہوں, چلتے پھرتے کروں. The messenger of Allah صلی اللہ علیہ وسلم said, لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ. Keep your tongue moist with the ذکر of Allah. چلتے پھرتے. اب دیکھ لیں ہمارے پاس کتنی اپرچونٹیز آتی ہیں. ٹریفک سگنل پہ ہم رکتے ہیں تب ذکر ہو سکتا ہے, گاڑی چلاتے ہوئے ذکر ہو سکتا ہے, کسی ورک پلیس پہ جاتے ہوئے, کوئی فارغ ٹائم ہے تب ذکر ہو سکتا ہے. بہت سے ٹائم ہے ذکر کرنے کے, اور اس کے بینیفٹس چیک کریں آپ کتنے, آپ کے سول پہ, آپ کی جو ہے مائنڈ سیٹ پہ. اینڈ دس حدیث ابن عباس reported, the messenger of Allah صلی اللہ علیہ وسلم said, whoever increases his prayers for forgiveness, یعنی استغفار کرے گا, Allah will grant him relief from every worry, a way out from every hardship, and provide from him in ways he does not expect. جو بندہ استغفار بہت کرتا ہے, استغفر اللہ توب الیہ ایک یہ, یا سمپل استغفر اللہ, اللہ کے نبی 100 بار کرتے تھے دن میں, حالانکہ ان کے گناہ معاف تھے پھر بھی. جو بندہ اللہ سے استغفار بہت زیادہ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اسے ہر ڈسٹریس سے ریلیف دے گا, اللہ ہر ہارڈشپ سے اس کے لیے راستہ نکالے گا, اور اللہ تعالیٰ اسے وہاں سے دے گا کہ وہ سوچ نہیں سکتا. کتنی کیس سٹڈیز میں آپ کو بتا سکتا ہوں. ہمارے پاس یوتھ آتی ہے کاؤنسلنگ کے لیے, اپنے مسئلے شیئر کرتے ہیں, پرسنل مسئلے جو میں یہاں بتا نہیں سکتا. انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہم کیا کریں, ہم پھنس چکے ہیں, ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی ہم کیا کریں. میں آپ کو ایک لیٹسٹ کیس سٹڈی بتاتا ہوں کہ دیر واز دس سسٹر جن کی فیملی فورسفلی ان کی شادی کر رہی تھی, اینڈ شی ڈیڈنٹ لائک دا گائے. یہ اچھی بات نہیں ہے, عورت سے پوچھنا چاہیے آپ شادی کرنا چاہتی ہو کہ نہیں. اسلام نے رائٹ دیا عورت کو, اس پر تھوپنا نہیں چاہیے. اور چونکہ ان کی فیملی تھوڑی سی ظاہر ہے نہیں سمجھتی تھی ان چیزوں کو, تو منگنی بھی ہو گئی تھی, کپڑے بھی خرید لیے, سب کچھ کر لیا, انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی میں عورت ذات ہوں, میں ویک ہوں, میں کیا کروں. All we told was کہ do this ذکر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. کیونکہ حضرت یونس کو اللہ نے اس سچویشن سے نکالا تھا, اندھیرے سے, مچھلی کے پیٹ سے, امپاسبل سچویشن سے. That's it. And she did it. Miraculously something happened. حالات ایسے پیدا ہوئے, وہ جہاں شادی ہو رہی تھی انہوں نے ختم کر دی. انہوں نے کہا کہ ہمیں لگ رہا ہے, ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ لڑکا لڑکی کی نہیں بن رہی آپس میں اتنی, تو بہتر یہ ہے کہ نہ کیا جائے, اسٹیپ ہی نہ لیا جائے. حالانکہ ان کے پیرنٹس نے کبھی ختم نہیں کرنا. تو یہ ایک کیس سٹڈی میں نے آپ کو بتائی ہے. ابھی بہت سے یوتھ ہیں جن کے امپاسبل ٹاسک پھنسے ہوئے تھے, لیکن انہیں استغفار کرنے کو کہا, یہ ورد کرنے کو کہا, وہ اس طرح نکلے کہ وہ حیران ہو گئے کہ یہ ہوا کیا ہے ہمارے ساتھ, کیسے اللہ نے نکالا ہمیں. اس لیے اللہ کی فورسز کو کبھی بھی انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں, استغفار کو پکڑ لیں, انشاءاللہ یو ول سی دا ریزلٹ. میں ایک واقعہ سنا کے بات کو ختم کرتا ہوں. امام احمد بن حنبل کا ایک بہت مشہور واقعہ. امام احمد بن حنبل از ون آف دا گریٹ امامز, 4 امامز ہیں. امام احمد بن حنبل اتنے مشہور تھے, اتنے فیمس تھے کہ لوگ لٹرلی ان سے ملنے کے لیے دور دراز علاقوں سے آتے تھے, اور تب سواریاں بھی نہیں اتنی ہوتی تھی. تو امام احمد بن حنبل ایک بار عراق کے ایک علاقے میں گئے, اور وہاں پر جب تھک ہار گئے تو ایک مسجد میں جا کر انہوں نے ریسٹ کرنا چاہا, کیوں ہوٹلز وغیرہ نہیں تھے اس علاقے میں. امام احمد بن حنبل چونکہ کام کے لیے گئے تھے, مسجد میں ریسٹ کر رہے تھے, تو مسجد کا خادم آیا. وہ سب کہتا ہے پتہ نہیں کون شخص ہے, کیونکہ پھٹے پرانے کپڑے تھے, سفر کر کے آئے, تو انہوں نے کہا نکلو باہر, کون ہو تم. اب وہ امام اتنے ہمبل ہوتے تھے, اتنے ہمبل ہوا کرتے تھے, ہمارے بزرگ, انہوں نے نہیں بتایا میں امام احمد بن حنبل ہوں. انہوں نے کہا کہ آئی جسٹ وانٹ ٹو ریسٹ اے بٹ. اس نے کہا کہ ریسٹ الاؤڈ نہیں ہے, نکلو یہاں سے, چور چکے آ جاتے ہیں تم جیسے. امام نے ریکویسٹ کی لیکن نہیں. وہ بیچارے اٹھے, جا کر سیڑھیوں پر بیٹھے, وہاں ریسٹ کرنے لگے. وہ بندہ وہاں بھی آ گیا, اس نے ہاتھ پکڑا ان کا, بازو پکڑ کے گھسیٹ کر دھکا دیا کہ نکلتے ہو کہ نہیں نکلتے.
یہ کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ امام احمد بن حنبل کے ساتھ. ان امیجنیبل بیہیویئر. اگر اس کو پتہ لگ جاتا ہے امام احمد بن حنبل ہیں تو اسی وقت پاؤں پڑ جاتا ہے. لیکن امام احمد بن حنبل کی آپ ہیوملٹی چیک کریں, انہوں نے نہیں بتایا کہ میں نہیں چاہتا کہ میرے پریشر میں آ کے میری عزت کرے. تو ایک بیکر قریب تھا جو بیکری والا تھا, وہ روٹیاں لگا رہا تھا, نان شان لگا رہا تھا, رات کا وقت تھا. اس نے دیکھا کہ یہ بھلا آدمی معلوم ہوتا ہے, غریب سا آدمی ہے. اس نے کہا آپ ایسا کریں, آپ میری طرف آ جائیں. امام احمد بن حنبل بڑا خوش ہوئے. کیا دیکھتے ہیں کہ جب وہ اس کی طرف آئے, آ کر بیٹھے, تو وہ بندہ نا استغفار بہت کر رہا ہے, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ توبو الیہ, اور روٹیاں لگا رہا ہے, ساتھ ساتھ نان لگا رہا ہے. تو امام احمد بن حنبل بڑا خوش ہوئے, کہتے کہ او مین آپ بہت زیادہ استغفار کرتے ہیں. تو اس نے کہا کہ اس کی ایک وجہ ہے. امام احمد بن حنبل نے کہا کیا وجہ ہے؟ ہی سیڈ کہ میں نے ایک حدیث سنی. امام احمد بن حنبل اور خوش ہوئے کہ حدیث جانتا ہے بندہ, نیک آدمی ہے, اچھا سناؤ, کیونکہ وہ محدث تھے, مسند احمد انہوں نے لکھی ہے. ہی سیڈ کہ میں نے حدیث سنی ہے کہ اگر کوئی بندہ اللہ سے اپنا کوئی کام کرانا چاہتا ہے تو بہت استغفار کرے. وہ اتنا خوش ہوئے, ہی ہگڈ ہم, ہی سیڈ کہ یار مطلب کمال حدیث سنا دی تم نے, لیکن کام کیا کرانا چاہتے ہو؟ ہی سیڈ میری خواہش ہے امام احمد بن حنبل سے ملی. اینڈ امام احمد بن حنبل literally cried. He said کہ I am امام احمد بن حنبل, اللہ مجھے لے آئے تمہارے پاس. Can you believe it؟ اللہ اور امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ بھلا ہو اس بندے کا, خادم کا, جس نے دھکے دے کے تمہاری طرف بھیجا. اللہ تعالیٰ دھکے دلوا رہا تھا کہ چلو ادھر, وہ بندہ تمہیں ملنا چاہتا ہے. اور امام احمد بن حنبل سے ملنا آسان نہیں تھا, اس دور کے سیلیبریٹی تھے, بہت بڑے سیلیبریٹی تھے. تو یہ ایک واقعہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. تو اینی وے, ذکر آف اللہ از ویری امپورٹنٹ ٹو انکریز یور ایمان, اس لیے اپنی روٹینز میں اللہ کا ذکر لے کر آئیں. ذکر آف شیطان از گوئنگ ٹو کرپٹ یو, اینڈ میوزک از دا ذکر آف شیطان. سو may Allah subhanahu wa ta'ala make us act on whatever said. جزاکم اللہ خیر for coming. بارک اللہ فیک. سبحانک اللہ و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.